خوش آمدید، خیر مقدم اور ویلکم ہے آپ سامعین و ناظرین کا آپ کے اپنے ہی یوٹیوب چینل رضوان ظہیر میں۔ آج میں آپ سب کا دوست اور ساتھی رضوان ظہیر پھر سے حاضر ہوں آپ کو مانو یعنی مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے سال 2019 میں ہوئے تمام انٹرنس بیسڈ کورسز کے داخلہ امتحان کے بارے میں۔ آج کی اس ویڈیو میں میں مانو کے انٹرنس ٹیسٹ یعنی بی ایڈ، ڈی ایل ایڈ، ایم ایڈ، پی ایچ ڈی یا ڈپلومہ انجینئرنگ وغیرہ کے جتنے بھی کورسز ہوئے تھے ان سبھی کورسز کے آنسر کی کے بارے میں بتاؤں گا۔ یہ بڑی خوشخبری ہے کہ مانو نے بہت ہی جلد بازی میں یعنی لگ بھگ 12 گھنٹے، ایگزام کے 12 گھنٹے بھی ابھی نہیں گزرے تھے کہ اپنے انہوں نے آفیشیل ویب سائٹ پر آنسر کی جاری کر دیا ہے، اور ساتھ ہی ایک اور نوٹس جاری کیا ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی آنسر پر ڈاؤٹ ہے تو آپ ہمیں کل تک یعنی 31 مئی تک ہمیں کمپلین کر سکتے ہیں، اس آنسر کو کلیم کر سکتے ہیں۔ اگر آفس اس آپ کے دوارا دیے گئے پروف کو ایکسیپٹ کرتی ہے تو اپنے کوشچن کے آنسر میں بدلاؤ کر کے وہ پھر سے 7 تاریخ کو فائنل آنسر کی جاری کرے گی، اور جب فائنل آنسر کی جاری ہوگا اسی بیسٹ پر میرٹ لسٹ بنے گا۔ تو یہ ویڈیو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، تو میں اس ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کو کسی کوشچن کے آنسر پر ڈاؤٹ ہے یا لگتا ہے کہ آفس نے اس کوشچن کا آنسر غلط بتایا ہے، یا پھر کوشچن کے جو ملٹیپل چوائس میں سے 4 آپشنس دیے ہوئے تھے ان میں سے کوئی بھی آپشن اس کا صحیح نہیں تھا، تو آپ اس کے لیے پروف کر سکتے ہیں۔ اور تو اسے پروف کرنے کا یا کلیم کرنے کا طریقہ یہ ہے، سیم اسی طریقے سے جس طرح سے آپ کو فارم اپلائی کرنے کے بعد آپ نے جو اپنا ایڈمٹ کارڈ ڈالا تھا اسی پروسیس سے اپنا پاسورڈ اور موبائل تو اسی پروسیس سے آپ اپنا ای میل آئی ڈی اور پاسورڈ ڈال کر کے سائن ان کریں۔ سائن ان جیسے ہی کریں گے آپ کو اسکرین پر اوپر ہی ریڈ کلر سے فلیش کرتا ہوا دکھے گا دو چیز، ایک تو ایڈمٹ کارڈ اور دوسرا نیچے گریوینس کا ہوگا، یعنی ایڈمٹ کارڈ تو آپ ڈاؤن لوڈ کر چکے آپ کو ضرورت نہیں ہے، اس کی نیچے والا جو آپشن ہے اسی آپشن پہ کلک کریں گے۔ جیسے ہی کلک کریں گے آپ کے پاس نیا پیج اوپن ہوگا اور اس میں 3 آپشن بتایا جائے گا۔ 3 آپشن فرسٹ کیا ہے، پہلے اپنا کورس انٹر کریں گے کیا ہے، اور اس کے بعد اس میں نیچے کوشچن نمبر کیا ہے، کون سے کوشچن پر آپ کو ڈاؤٹ ہے یا پھر آپ کس کوشچن سے کے آنسر کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، اور اس کے بعد نیچے تیسرے والے آپشن پہ آپ کو اس کا پروف سبمٹ کرنا ہے کہ آپ اس کوشچن کے آنسر کو کہاں سے ثابت کر رہے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو اتھینٹک پروف ہونی چاہیے، یا ثبوت جو دے رہے ہیں وہ بالکل صحیح اور ایسے جگہ کا ثبوت ہونی چاہیے جو لائق تعظیم ہو، یا پھر جو ایکسیپٹیبل ہو، اس طرح کا ثبوت آپ کو نیچے فارمیٹ میں ڈال دینا ہے، اور اس کے بعد اس کو سبمٹ کریں گے۔ ایک اور چیز ہے کہ آپ کو ہر ایک کوشچن کے لیے 50 روپے فی ادا کرنے ہوں گے، یعنی کسی بھی کوشچن کو کلیم کرنے کے لیے، اس کے آنسر پر ڈاؤٹ بتانے کے لیے یا آنسر کریکٹ کرانے کے لیے آپ کو 50 روپے پر کوشچن پے کرنے ہوں گے۔ تو یہ آپ کی بہت کام کی جانکاری تھی جو اس ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا ہوگا۔ اور ایک اور چیز بتا دوں کہ اب مانو نے جو آنسر کی جاری کی ہے وہ آپ اگر ڈائریکٹ سرچ کر کے مانو کے سائٹ پر جائیں گے تو ملنا بہت مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اب سائٹ پر تو ہی اپلوڈ کیا ہے لیکن بہت لانگ پروسیس سے ہے۔ تو اس کے لیے میں آپ کو بتا دوں کہ میں اپنے نیچے کمنٹ باکس میں وہ لنک دے رہا ہوں کہ جس لنک پہ کلک کرتے ہی آپ کو تمام کورسز کے آنسر کی کا پی ڈی ایف مل جائے گا۔ تو نیچے ویڈیو کے کمنٹ باکس میں جو لنک دیا ہوا ہے اس لنک پہ کلک کریں، اور اس کے بعد آپ اپنے سبجیکٹ کا آنسر کی جو پی ڈی ایف فارمیٹ میں ڈالا ہوا اس پی ڈی ایف فارمیٹ میں پی ڈی ایف فارمیٹ کو اپلوڈ کر کے اپنے کوشچن آپ ایگزام دیے تھے اس ایگزام میں آپ کو جو کاربن کاپی ملا تھا اس کاربن کاپی سے ملا میچ کر لے کہ میرا کتنا صحیح آ رہا ہے، میرا کتنے کوشچن صحیح ہو رہے ہیں۔ ایک اور چیز ہے کہ مانو میں کسی طرح کا کوئی بھی نگیٹو مارک نہیں تھا، تو اگر آپ کا کوئی بھی کوشچن غلط ہوا ہے تو اس کے لیے آپ کو کوئی بھی نمبر کاٹا نہیں جائے گا۔ اگر آپ کے جتنے بھی کوشچن صحیح ہو رہے ہیں ان سبھی کوشچنس کے لیے آپ کو 1 مارکس 1 نمبر دیا جائے گا۔ تو
चलते चलते रिक्वेस्ट कर दूँ कि अगर आप जब मिला लें क्वेश्चन को तो नीचे कमेंट बॉक्स में ही बताएं कि आपका कौन से सब्जेक्ट से था और उसमें आपने कुल कितने क्वेश्चन सही किए हैं, ताकि सही तरीके से पता चल पाए कि इस बार लगभग कट ऑफ कितना जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। और एक और चीज़ बता दूं कि आपको किसी तरह का कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कोई चीज़ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं हमेशा हाज़िर हूँ आपकी खिदमत के लिए, आपके सेवा के लिए। मिलते हैं फिर, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।